آپ سیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں تو یقیناً اگر آپ بدلنے میں دلچسپی نہیں رکھتے اور کوئی آپ سے پوچھ لے کہ صاحب کیا چل رہا ہے آج کل, تو آپ انہیں ایک بات کہہ سکتے ہیں, جناب آج جل رہا ہے اور شاید کل چل رہا ہے. اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ تبدیلی میں دلچسپی نہیں رکھتے. دیکھیے, آپ سب کو علم ہے کہ ہر لمحہ بدل رہا ہے. جب ہر لمحہ بدل رہا ہے تو ہم کیوں نہیں بدلنے کے لیے تیار؟ ہم کیوں نہیں بدلنے کے لیے تیار؟ ہم کیوں نہیں بدلنے کے لیے تیار؟ ذرا سمجھیے, دنیا میں آنے سے پہلے سے لے کر دنیا سے چلے جانے کے بعد تک ہم سب بدلتے ہیں. تو پھر جب تبدیلی کی بات آتی ہے تو ہم کیوں اس کے آگے اتنے بند باندھتے ہیں؟ کیوں ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھتے؟ میں تو اکثر لوگوں سے کہتا ہوں, یہ جو بدلنے کو تیار نہیں ہوتے, یہ خود سے بدلہ لینے میں مصروف ہوتے ہیں. یہ لطف نہیں لیتے اس لمحے کے نئے پن سے, یہ اس پرانے پن کے ساتھ جڑے اور جڑے رہنا چاہتے. اور پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ان کے ارد گرد جتنے بھی نیا پن ہو رہا ہوتا ہے اس سب کے ساتھ ان کا رشتہ اور طرح سے قائم ہو جاتا ہے. ان کا ان کے ساتھ ریلیشن شپ ایسا جڑ جاتا ہے کہ پھر وہ اس سے لطف لینے کے بجائے اس سے کڑتے ہیں, اس سے سڑتے ہیں. اور جب وہ اس سے کڑتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کہ اگر خدا نے ان کے لیے انتظام کر رکھا تھا کہ ادھر سے ادھر سے ادھر سے ان کو کچھ نیا آتا ہوگا اور پھر ان کی زندگی میں نیا پن آئے گا اور خوبصورتی آئے گی, تو وہ اپنے دھیان نہیں بے دھیانے کی بھینٹ اسے چڑھاتے ہیں. اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کا پرانا پن زنگ بن کے ان کی ذات کو کھانا شروع کر دیتا ہے. بدلنے کے لیے جو تیار نہیں ہوتا. اور اس کے لیے میں آپ کو ایک بات عرض کروں, آپ صرف ایک ہی کام اگر کرنا شروع کر دیں روزانہ کی بنیاد پر, پانچ منٹ کے لیے, ایک منٹ کے لیے, دو منٹ کے لیے, تین منٹ کے لیے, یا جب بھی آپ ہاتھ منہ دھونے کے لیے جائیں تو شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے آپ دو سے چار یا پانچ یا آٹھ یا دس مرتبہ یہ جملہ اپنے آپ سے کہیں کہ مجھے, جی ہاں میرے ساتھ اگر مل کے آپ کہہ لیں گے تو اور بھی اچھا ہوگا, کہیے کہ مجھے بدلنے سے میرے علاوہ کوئی نہیں روک سکتا. دنیا جہان کے کسی بھی شخص کو اگر آپ بدلنا چاہتے ہیں, جب تک وہ بدلنے میں دلچسپی نہیں رکھے گا آپ سے بدل نہیں سکتے. تو آپ اگر دن میں یہ فکرہ دہرانا شروع کر دیں گے تو یہ آپ کے ذات کا حصہ بن جائے گا. پھر آپ تبدیلی سے لطف لیں گے. جب آپ تبدیلی سے لطف لیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ زندہ رہنے میں دلچسپی رکھتے ہیں. اور میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ ہمیں اصل میں تو جی جی کے مرنا ہوتا ہے, لیکن پتہ نہیں کیوں مرمر کے ہم مر جاتے ہیں. پر مرمر کے وہی مرتا ہے جو تبدیلی میں دلچسپی نہیں رکھتا. آپ سے میں گزارش کروں گا کہ آپ تبدیلی میں دلچسپی رکھیے. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے رابطے, اپنے تعلقات اور زیادہ بہتر کریں, ان سے انٹریکٹ کریں. وہ تبدیلی ہی ہیں, وہ آپ کے ارد گرد آپ کو اس دنیا کے ساتھ جوڑنے میں مصروف ہونا چاہتے ہیں جس دنیا میں وہ رہ رہے ہوتے ہیں. اور آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ نہیں, یہ اس دنیا کے ساتھ جڑیں جس میں ہم رہ رہے تھے. تو اس کا نتیجہ پھر کیا نکلتے ہیں؟ وہ جنریشن گیپ بنتا ہے. اور اس گیپ کو آپ فل کر سکتے ہیں. کس صورت میں؟ ایکسیپٹ کر کے کہ جی ہاں تبدیلی آ رہی ہے, جی ہاں دنیا بدل رہی ہے, جی ہاں اگلا لمحہ پہلے لمحے سے مختلف تھا, تو میں کیوں مختلف نہیں. جب آپ اس بات کو سمجھیں گے آپ اپنے بچوں کے ساتھ اور بھی بہتر طریقے سے وقت گزار سکیں گے. اس طرح بہن بھائیوں کے ڈفرینسز ہوتے ہیں, رشتے داروں میں ہوتے ہیں, آپ کے اسٹوڈنٹ لائف میں آپ کے ارد گرد آپ کے فیلوز ہیں ان کے ہوتے ہیں, آپ کسی کمپنی میں جاب کرتے ہیں وہاں پر مختلف لوگ ہوتے ہیں, مختلف خیالات والے لوگ ہوتے ہیں. وہاں جا کے ہمیں ایڈجسٹ ہونے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ جی ہاں بدلنا پڑتا ہے, ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے, پھر ہی آپ چیزوں کو ساتھ لے کر چل سکتے. اور اگر اس کا منہ ادھر ہو, اس کا منہ ادھر ہو, اس کا منہ ادھر ہو, تو یہ نہ گروپ ہوتا ہے نہ اتحاد ہوتا ہے. اور میں ہمیشہ لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ دیکھ لیجیے کہ پورے کا پورا جسم آپ اٹھا کے دیکھیں, پورے جسم میں جو ہاتھوں کا کام ہے وہ ہاتھ کر سکتے ہیں, جو پاؤں کا کام ہے وہ پاؤں کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ تو تضادات کا مجموعہ ہے, لیکن اس تضادات کے مجموعے نے مل کر ایک اتحاد کو جنم دے رکھا. اور یہ سب اپنے اپنے رول کی اہمیت کو سمجھتے ہیں اور جہاں جہاں جس سے اس قسم کی بھی تبدیلی آتی رہتی ہے اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں. اگر یہ کر سکتے ہیں تو آپ کیوں؟ لیکن اس کے لیے صرف ایک بات ہے, آپ کو اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا. اور اس کا بہترین طریقہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا کہ روزانہ شیشے کے سامنے کھڑے ہوں اور اپنے آپ سے پوچھیں, کیا پوچھیں؟ یہ والا سوال کبھی میں کیسے بدلوں؟ تو جواب آئے گا کہ مجھے بدلنے سے میرے علاوہ کوئی نہیں روک سکتا. خدا آپ کو اور ہمیں بدلنے میں مدد فرمائے. آمین. سلمان, بہت شکریہ سننے کا.